हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज हम लोग बात करेंगे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी बेटी जनाब फ़ातिमा ज़हरा के मुतालिक कुछ बात करेंगे। दोस्तों, आप सब जानते हैं कि अल्लाह ने अपने बंदों के लिए 1,24,000 नबी भेजे, जिन्हें दुनिया में अच्छे कामों को करने बताने का आदेश दिया और बुरे कामों से रोकने का। हमारे सबसे पहले नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम तथा आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जिस वक्त हमारे रसूल अरब देश में पैदा हुए, उस वक्त वहाँ पे बहुत सारी बुराइयाँ फैली हुई थीं। लोग बिल्कुल ही असभ्य थे, जंगली थे, सोचने समझने की सलाहियत ना के बराबर थी। वो हर वक्त छोटी छोटी बातों को लेकर के आपस में लड़ते झगड़ते, एक दूसरे की जान के दुश्मन बने रहते। और सबसे बड़ी ख़राबी ये थी कि अगर लड़की पैदा हो जाती थी तो ज़मीन में गाड़ देते थे या फिर पहाड़ पर ले जाकर वहाँ से नीचे फेंक देते थे। और उसकी वजह अपनी कि अगर लड़की पैदा हो गई तो बेइज्जती का कारण समझते थे। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह की बहुत सारी बुराइयां और रस्मों को मिटाया और दूर किया। 25 साल की उम्र में आपका निकाह जनाब खदीजा से हुआ, जो कि एक उस वक्त की बहुत बड़ी एक बिजनेस वुमेन और बहुत ही मालदार वुमेन थी। रसूल की 54 साल की उम्र में हज़रत फ़ातिमा पैदा हुई और जब वो 5 साल की थीं तो उनकी माँ जनाब खदीजा का इंतकाल हो गया, देहांत हो गया, जिसके बाद उनकी पूरी देखभाल, पूरा पालन पोषण उनके बाप, उनके पिता हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया। ख़ानदान में और भी बहुत सी औरतें थीं, देखभाल कर सकती थीं, लेकिन जनाब फ़ातिमा का ख़याल आप खुद रखते थे। वो भी अपने पिता को बहुत प्यार करती थीं और उनकी सेवा करना अपना धर्म समझती थीं। जब रसूल खुदा की आज्ञा से मक्का छोड़ मदीना चले गए, जहाँ लोगों ने उनका हार्दिक स्वागत किया और अपनी दीन के कामों में बिज़ी हो गए और सफलता भी उनको मिलने लगी, जिसे देख जो दुश्मन थे उनको रहा नहीं गया और वो मक्का से युद्ध करने के लिए मदीना आ गए, जिसमें भी आप विजयी हुए, जीते, उनको जीत मिली। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक चचेरे भाई थे, जिनका नाम हज़रत अली था, जो हज़रत अबू तालिब के बेटे थे। हज़रत अली से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत प्रेम करते थे और अली भी हर मुश्किल और जंग में उनके साथ खड़े रहते थे। जितनी भी लड़ाइयाँ हुई वे सभी हज़रत अली के हाथों सब में जीत मिली। जब जनाब फ़ातिमा विवाह योग्य हुई, शादी करने के लायक हुई, तो अरब के जो भी मालदार घराने थे, सब लोगों ने शादी के लिए हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से काफ़ी अनुरोध किया, लेकिन उन्होंने कोई जवाब न दिया। एक दिन जो और लोग उनके साथी संगी थे आपस में बैठ कर बातचीत कर रहे थे कि सब ने हज़रत फ़ातिमा के निकाह के लिए अनुरोध किया, लेकिन किसी को कोई जवाब न मिला। सिर्फ हज़रत अली थे जिन्होंने अभी तक कुछ नहीं कहा। लगता है अली के लिए फ़ातिमा को चुन रखा है। ये कहकर सब लोग हज़रत अली के पास गए, जो एक बाग में उस वक्त मज़दूरी करते हुए पानी भर रहे थे। उन लोगों को देखकर हज़रत अली ने पूछा, आप लोग कैसे आए हैं? उन लोगों ने जवाब दिया, कौन सी ऐसी खूबी है जो आप में नहीं है, फिर भी आपने अभी तक निकाह या शादी के लिए जनाब फ़ातिमा से शादी के लिए रसूल से अनुरोध क्यों नहीं किया? हम लोगों को पूरा विश्वास और यकीन है
کہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ سے بہت پریم کرتے ہیں۔ اگر آپ ریکویسٹ کریں گے یا انورودھ کریں گے تو فوراً مان جائیں گے اور سویکار کر لیں گے۔ ان سب کی بات سن کر حضرت علی آپ کے پاس آئے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور سلام کرنے کے بعد سر جھکا کر بیٹھ گئے، کنتو منہ سے کچھ نہیں کہے۔ پھر رسول نے پوچھا، اے علی، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ تم کسی ضروری کام سے آئے ہو، مجھ سے بیان کرو۔ آگیا ملتے ہی آپ نے نویدن کیا کہ آپ ہی نے مجھے بچپن سے اپنے پاس رکھا، ماں باپ سے زیادہ پیار دیا، اب نویدن ہے کہ دامادی کا بھی سمان آپ مجھے دے دیں۔ یہ سنتے ہی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا چہرہ کھل اٹھا اور کہا، یا علی، تمہارے پاس کچھ ہے جو مہر فاطمہ میں ادا کرو تاکہ میں تمہارا نکاح جناب فاطمہ سے کر دوں۔ حضرت علی نے کہا، آپ بخوبی جانتے ہیں دنیا کے مال میں میرے پاس کیا ہے، ایک تلوار، ایک اونٹ اور ایک زرہ۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا، تم جیسے بہادر کے لیے زرہ کی کوئی ضرورت نہیں ہے، بازار جاؤ اور اسے بیچ لاؤ اور اس کی قیمت لے کر میرے پاس آؤ۔ حضرت علی علیہ السلام بازار کی اور گئے اور بیچ کر 480 درہم لے کر حضرت کے پاس آئے اور مہر ادا کی۔ کب؟ نکاح سے پہلے ہی۔ ہم سب کو اس سے سیکھنے کی ضرورت ہے۔ بہت لوگ تو نکاح کے بعد بھی مہر نہیں دیتے ہیں، بہت سے کیسز میں نے دیکھا ہے کہ لوگ زبردستی مہر معاف کرواتے ہیں، جبکہ آج بھی اگر یہ طریقہ عمل میں لایا جائے تو کتنا اچھا۔ اس کے بعد حضرت نے بلال کو بلایا اور درہم دیتے ہوئے فرمایا، جاؤ بازار اور اس سے عطر، کپڑے اور روزانہ کی ضرورت کا کچھ سامان خرید لاؤ۔ انہی معمولی انتظام کے ساتھ حضرت علی اور جناب فاطمہ کا نکاح ہو گیا، جبکہ جناب فاطمہ عرب کی سب سے زیادہ مالدار ماں کی بیٹی تھیں، لیکن ان کی ماں نے اپنا سارا مال حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دے دیا تھا اور انہوں نے اس مال کو خدا کی راہ میں، غریبوں پر، اسلام پر خرچ کر دیا۔ اس سے ہمیں کیا سیکھ ملتی ہے؟ ہمیں سیکھ ملتی ہے کہ دہیج بیکار چیزوں میں پیسہ خرچ کرنے سے بہتر ہے اسے لوگوں کی مدد اور نیک کاموں میں خرچ کیا جائے۔ ایک بار ایسا ہوا، حضرت رسول خدا اپنی بیٹی کی شادی کے بعد ان کے گھر گئے، مگر کچھ ان کو عجیب سا لگا اور وہ فوراً واپس چلے گئے۔ جناب فاطمہ غور کرنا شروع کی تو ان کو لگا کہ اچھا یہ بات ہے۔ انہوں نے اس دن ایک زیور پہن رکھا تھا، ایک گہنا پہن رکھا تھا، انہوں نے ترنت اسے اتارا اور اسے مسجد میں بھجواتے ہوئے کہلوایا کہ بابا، اس کی جو بھی قیمت ہو وہ غریبوں میں بانٹ دیجیے۔ پھر رسول دوبارہ گھر میں آئے اور انہوں نے سینے سے لگا کے ان کو پیار کیا، دعائیں دی اور انہوں نے فرمایا، بیٹی، تجھے دنیا کی آرائش سے کیا، تیرے لیے تو خدا نے آخرت کا آرام مہیا کر رکھا ہے۔ میرا مطلب یہ نہیں ہے کہ تم اچھے کپڑے نہ پہنو اور گہنا نہ پہنو، لیکن جو لوگ گہنے پہن کے غرور کرتے ہیں، غرور نہیں کرنا چاہیے۔ بی بی فاطمہ نے ہمیشہ غریب، ودھوا، اناتھوں کی سہایتا کی۔ اس سے ہمیں یہ بھی سیکھ ملتی ہے یہاں پہ کہ گہنے اور کپڑوں سے عزت نہیں ہوتی، بلکہ علم سے ہوتی ہے، شکشا سے ہوتی ہے، ہمارے بیہیویئر سے ہوتی ہے، ہماری تہذیب سے ہوتی ہے، اخلاق سے ہوتی ہے۔ دوستوں، اگر آپ کو یہ جانکاری، یہ جو انفارمیشن ہے اچھی لگی تو آپ اس ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اور اس ویڈیو میں کچھ جو کنٹینٹ ہیں، ایک رسالہ ہے جسے جناب مولانا رضی الدین حیدر صاحب نے لکھا تھا، رسول کی بیٹی نام سے، اس میں تھوڑی سی مدد لی گئی ہے۔ شکریہ۔ اگر اس میں کوئی کچھ ایسا لگتا ہے کہ کریکشن کی ضرورت ہے
یا کچھ آپ کو لگتا ہے کہ غلط ہے، یا آپ اس پہ کیا سوچتے ہیں؟ اگر آپ کمپیریٹیولی سوچ پاتے ہیں کہ تب کیسے شادیاں ہوتی ہیں اور اس میں کس طریقے سے سادگی سے کی گئی ہے، اگر آپ کچھ اچھا لگتا ہے تو پلیز کمنٹ کریں. تھینک یو.